दहशत गर्दों की इस सरजमीन पर कोई जगह नहीं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। हम सबूताज करने की हर कोशिश सख्ती से नाकाम बना देंगे। दुश्मन नफरत और खौफ का बीज बोना चाहता है। हमारी अफवाज ने दहशत गर्दों के लीडरों का खात्मा यकीनी बनाया। दुश्मन भारी नुकसान उठाता रहेगा। आर्मी चीफ का आज़म जनरल आसिम मुनीर को खैबर पख्तूनख्वा में इंसदाद दहशत गर्दी पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ ने कहा फितनतुल ख्वारिज और उनके नेटवर्क के खिलाफ मुतहद हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इस फितने के खिलाफ नुमायां कामयाबियां हासिल की। आर्मी चीफ को ब्रीफिंग में वफाकी वज़ीर दाखिला, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और गवर्नर भी शरीक थे। जनरल आसिम मुनीर की सियासी रहनुमाओं से भी मुलाकात। सियासी क़यादत का दहशत गर्दी के खिलाफ एक सियासी आवाज़ और अवामी हिमायत की ज़रूरत पर इत्तेफाक। सियासी क़यादत दहशत गर्दी के खिलाफ मुसल्लह अफ़वाज की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का आज़म। पंद्रह 20 दिन पहले कहते थे हमने इन्हें मुज़ाकरात ही नहीं करने, इनके पास अथॉरिटी कोई नहीं है, कोई इख्तियार नहीं है, हम क्यों मुज़ाकरात करें। अब क्यों बात कर रहे हैं? इनडायरेक्टली भी क्यों बात कर रहे हैं? डायरेक्टली बात कर लें। उनका ख्याल है कि जिनके पास इख्तियार है उनसे बात करनी चाहिए। डायरेक्टली बात कर लें अगर वो करते हैं। पीटीआई वाले मुज़ाकरात से मुखलिस नहीं, कहते हैं हम बाइख्तियार नहीं तो फिर डायरेक्ट मुज़ाकरात करें। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में खिताब। कहा छोड़ें मुज़ाकरात के इस ड्रामे को। हमें कहा जाता है कि मुज़ाकरात के खिलाफ हैं, ये खुद मुज़ाकरात के खिलाफ हैं। ये ईवान की कार्रवाई चलने नहीं दे रही। हम इनसे मुज़ाकरात कर रही हैं और ये हमें ब्लैकमेल कर रही हैं। यह हमें बेख्तियार समझते हैं तो इनसे मुज़ाकरात ना करें। हुकूमत और अपोजिशन के मुज़ाकरात का तीसरा दौर जुमेरात को होगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने मुज़ाकराती कमेटियों के इजलास सुबह 11 बजे तलब कर लिया। पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी तहरीरी मुतालबात पेश करेगी। ऑपोजिशन का कौमी असम्बली में हंगामा, शोर शराबा, हू के वज़ीर आज़म की नकल बितारी। ऑपोजिशन अरकान ने ख्वाजा आसिफ की तकरीर पर हंगामा शुरू कर दिया। एहतजाज के बाद वॉकआउट भी कर गए। अगर वो अपने मुतालबात तहरीरी तौर पे लेके आते हैं तो जो भी सूरत हाल होगी, हमारी 7-8 जमातें हैं मुख्तलिफ, पीपल्स पार्टी है, MQM है, BNP है, PMLQ है, PMLZ है, तहरीक इस्तेकाम है, तो ये सारे लोग मिलके किसी नतीजे पे पहुंचेंगे। पीटीआई मुतालबात पेश करती है तो हमें भी वक्त चाहिए होगा। इत्तेहादी हुकूमत है, इत्तेहादी पार्टियों के साथ गुफ्तगू करना होती है। पीटीआई को मालूम है बानी की रिहाई एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए नहीं हो सकती। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी कहते हैं पीटीआई हमारे दरवाजे पर आ गई है तो हम फिर भरोसा करें। शेख वक़ास ने कहा 16 जनवरी की मीटिंग के बाद अगर कमीशन नहीं बना तो चौथी मीटिंग में नहीं बैठेंगे। 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाए बगैर बात आगे नहीं बढ़ेगी। हमने शुरू से वाज़ेह किया, 2 मुतालबात हैं, ताख़ीर हुकूमत की तरफ से हुई। बानी पीटीआई और अहलिया के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला तीसरी बार मुअख्खर। फैसला अब जुम्मा 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज ने रिमार्क्स दिए, 8:30 बजे से अदालत पहुंचा हुआ हूँ। बानी पीटीआई को पेश होने के लिए 2 बार पैगाम भेजा। बानी और बुशरा बीवी पेश नहीं हुए। मुल्जमान के वकला भी अदालत नहीं पहुंचे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं फैसला 11 बजे सुनाया जाना था, जज इतनी जल्दी कैसे चले गए। बुशरा बीवी पेशी के लिए रास्ते में थी। बानी को पेश करना जेल इंतजामी की जिम्मेदारी है। फैसला इंसाफ पर हो तो बानी ने आज बरी होना था। साहबजादा हामिद रजा ने कहा फैसले में लिखने के लिए कुछ है ही नहीं। बानी पीटीआई और अहलिया केस में बेनिफिशियरी नहीं है। असद कैसे ने कहा ऐसा तासुर आ रहा है कि मातहत अदालत ने दबाव में है। हुकूमती रहनुमा साजिशों में मसरूफ हैं। अलीमा खानम बोली हमें जो वक्त दिया गया था हम उस पर पहुंच गए, लेकिन फैसला सुनाने की जहमत नहीं की गई। सजा होगी, गारंटीड सजा होगी। ये मैंने कल तो नहीं कहा, ये मैंने 2.5 साल पहले भी नहीं कहा, मैंने 3.5 साल पहले कैबिनेट में, आपको याद होगा, मैंने कैबिनेट में कहा। ये इतने लोगों को रिहाई क्यों मिल गई? 9 मई वालों को भाई अगर तो मेरिट पे किसी के टाइम हो गया था पूरा,
کوئی انوسنٹ ہے تو کیا جو انوسنٹ ہوگا اس کو بھی رگڑ دیں گے, جو نہیں انوسنٹ ہوگا اس کو بھی رگڑ دیں گے؟ تو نہیں ہے نا. اگر انصاف ہو رہا ہے تو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. انصاف ہو رہا ہے تو اس کی تعریف کرنی چاہیے. ملٹری کورٹ سے سزاؤں کے باوجود لوگوں کو بری کیا گیا تو تعریف کرنی چاہیے. 190 ملین پاؤنڈ 9 مئی 26 نومبر کے کیسز حقیقت میں موجود ہیں. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اختیارات کا غلط استعمال کیا گیا, سزا تو ملے گی. سینیٹر فیصل وابڈا کے پروگرام میں 11 آور میں گفتگو کہا شہباز شریف کے ذاتی طور پر تعلقات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اچھے ہیں. SIFC کو آرمی چیف لیڈ کر رہے ہیں جو بہترین کام کر رہی ہے. حکومت کچھ کریڈٹ لے رہی ہے تو لینے دیں, اس میں غلط کیا ہے. 2025 میں پاکستان کے لیے بہت خوشخبریاں ہوں گی. پاکستان کے لیے ٹیک آف کا سال ہوگا. حکومت اور PTI میں مذاکرات بالکل شروع ہوں گے لیکن 20 جنوری کے بعد ہوں گے. جوڈیشل کمیشن کا قیام ممکن نہیں کیونکہ حکومت 2014 کے دھرنوں پر چلی جائے گی. یہ بات بھی سن کے میں خوش ہوں کہ دوسرے صوبے نے آپ کا کامیابی کو, ہمارا کامیابی کو اپنایا ہے, آپ کو فالو کیا ہے. اور یہ فخر کی بات ہے کہ اب عالمی سطح پر آپ کی محنت اور آپ کی کامیابی مانا جا رہا ہے. پاکستان کے دیگر صوبے سندھ کی کامیابی کو فالو کر رہی ہیں. سندھ حکومت بچوں کی صحت سے متعلق انقلابی اقدامات کر رہی ہے. عالمی سطح پر سندھ کی کامیابی کو تسلیم کیا جا رہا ہے لیکن بچوں کے اموات پر سندھ کے خلاف منفی مہم چلائی گئی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا سول اسپتال کراچی میں تقریب سے خطاب. کہا سندھ میں ضلعی سطح پر چائلڈ لائف ایمرجنسی سینٹر کھولے گئے. خواہش ہے کہ ہر ضلع میں چائلڈ لائف ایمرجنسی سہولت دیں. سندھ کا NICVT پورے پاکستان میں مشہور ہے. بلاول بھٹو نے ٹیلی میڈیسن کنٹرول روم کا دورہ کیا, فون اور ویڈیو سسٹم کا جائزہ لیا. بانی پیچر بشرا بی بی نے توشہ خانہ کیس 2 میں بریت مسترد کرنے کا فیصلہ چیلنج کر دیا. اسپیشل جج سینٹرل کے فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی. ATC راولپنڈی نے 32 مقدمات میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 20 جنوری تک توسیع کر دی. اسلام آباد کے سیشن کورٹ نے بشرا بی بی کی عبوری ضمانت کی 3 درخواستیں مسترد کر دی. ایک کیس میں 23 جنوری تک عبوری ضمانت میں توسیع. حاضری کی استثناء کی درخواست منظور. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے سینیٹر اعجاز چودھری کا پروڈکشن آرڈر جاری کر دیا. PTI سینیٹر اعجاز چودھری آج سینٹ اجلاس میں شرکت کریں گے. کرم میں بنکرز کی مسماری کا مرحلہ وار آغاز. جرگے کے فیصلوں پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا. ابتدائی طور پر ضلع کرم باشخیل اور خارقلعہ میں مخالفین کا ایک دوسرے کے بنکر مسمار کر دیا گیا. مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کہتے ہیں گرینڈ امن جرگہ اور مقامی امن کمیٹیوں کی نگرانی میں سیکورٹی فورسز نے بنکر مسمار کیے. ایپکس کمیٹی اور امن معاہدے کی روشنی میں تمام بنکرز مسمار کیے جائیں گے. جرگے کے تمام فیصلوں پر مینوان عمل ہوگا. وفاقی حکومت کا انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے قانون سازی کا فیصلہ. قومی اسمبلی میں انسانی اسمگلنگ سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس پر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے بتایا چند ہفتوں میں قانون سازی کے ساتھ فیصلے بھی نظر آئیں گے. انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے قائم خصوصی عدالتیں یہ مقدمے سنیں گے. اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کا دورہ. طلبہ میں ہونہار اسکالرشپ کے چیک تقسیم کیے. طلبہ میں گھل مل گئیں. طلبہ نے ملی نغمہ پیش کیا. مریم نواز نے خود ملی نغمہ پیش کرنے والے بچوں کا ویڈیو کلپ بنایا. وزیر اعلیٰ نے تلاوت قرآن پاک اور ہدیہ نعت پیش کرنے والی طالبہ کو گلے لگایا. وزیر اعلیٰ کو بہاولپور کی روایتی چننی پیش کی گئی. بچیوں نے بریسلیٹ کی چین اور دیگر تحفے بھی دیے. اچھی بات ترجمان اگر آئیں گے تو وہ بہتر طریقے سے جو ہے وہ اس محکمے کے بارے میں بریفنگز بھی دے سکیں. جتنے زیادہ ہمارے ترجمان ہوں گے وہ مختلف چینلز میں میڈیا میں بھی بیٹھ کر وہ ترجمانی کریں گے اپنے موقف کی اور اپنی گورنمنٹ. سندھ حکومت نے مزید 8 ترجمان اور 12 معاونین خصوصی مقرر کر دیے. صوبائی حکومت کے ترجمانوں کی تعداد 1.5 درجن جبکہ معاونین خصوصی کی تعداد 22 ہو گئی. قائد حزب اختلاف علی خورشیدی کی تنقید. کہا
عوام دھول مٹی کے ساتھ شہر میں اذیت سے سفر کر رہے ہیں۔ سندھ حکومت 16 ترجمانوں کے ساتھ 16 سنگھار کر رہی ہے۔ سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں ہمارے جتنے زیادہ ترجمان ہوں گے میڈیا پر اتنی زیادہ ترجمانی کریں گے۔ 2025 سندھ کے لیے خوشخبریوں کا سال ہے۔ کوشش ہے یلو لائن BRT کو قبل از وقت اپریل یا مئی تک مکمل کر لیں۔ اسی سال کراچی کے لیے ڈبل ڈیکر بسز لا رہی ہیں۔ نوجوانوں کو آسان قسطوں پر ٹیکسی دی جائے گی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی زیر صدارت کیڈٹ کالج پٹارو کے اسپیشل بورڈ آف گورننس کا اجلاس۔ صدر مملکت نے پاکستان کی تعلیمی، سماجی اور اقتصادی ترقی میں کیڈٹ کالج کی کامیابیوں اور اہم کردار کو سراہا۔ صدر نے اجلاس سے خطاب میں کہا کالج کے ذہین طلبہ کو اسکالرشپ کی فراہمی کے لیے چینی حکومت سے بات کروں گا۔ مختلف شعبوں میں ملکی انسانی وسائل کی ضروریات پورا کرنے کے لیے بچوں کی تعلیم پر سرمایہ کاری ناگزیر ہے۔ 21ویں صدی کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے تعلیم کے جدید طریقے ناگزیر ہیں۔ دیکھنا چاہتے ہیں کیا ملزمان کو گواہ پیش کرنے دیے گئے یا نہیں؟ فوجی عدالت میں پیش کردہ شواہد کا معیار بھی دیکھنا چاہتے ہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی کے ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کے دوران ریمارکس۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا تمام مقدمات تو نہیں، ایک کیس کا ریکارڈ عدالت کو دکھا سکتے ہیں، عدالت شواہد کا میرٹ پر جائزہ نہیں لے سکتی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا عدالت جائزہ لینے کا اختیار رکھتی ہے، ہم کسی سے ذکر نہیں کریں گے۔ خواجہ حارث نے کہا جائزہ لینے کے اختیار کی حد تک آپ سے متفق ہوں۔ وزارت دفاع کے وکیل آج بھی دلائل جاری رکھیں گے۔ سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع کچھی میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں 27 دہشت گرد مارے گئے۔ آپریشن کے دوران متعدد ٹھکانوں، اسلحہ بارود اور دھماکہ خیز مواد تباہ کر دیا گیا۔ ISP کا کہنا ہے ہلاک دہشت گرد قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مطلوب تھے، فورسز اور شہریوں کے خلاف کارروائی میں ملوث تھے۔ کراچی کے علاقے لانڈی نمبر 6 میں شادی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ، ایک شخص جاں بحق۔ پولیس کے مطابق ہوائی فائرنگ سے حمید نامی شخص کے سینے میں گولی لگی۔ مقتول حمید دولہے کا رشتہ دار اور ایک ہی محلے میں رہتے ہیں۔ جائے وقوع پر پہنچے تو شادی کی تقریب والے گھروں کو تالے لگے ہوئے تھے۔ پولیس نے متعدد افراد کو پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لے لیا۔ ملک بھر میں شدید سردی کا راج، برف باری کے بعد چترال کے بالائی علاقوں میں نظام زندگی متاثر۔ اپر چترال کے لوگ اپنی مدد آپ کے تحت سڑک سے برف ہٹانے میں مصروف۔ ندی نالوں میں برف جمنے سے چھوٹے پن بجلی منصوبے اور پانی کی فراہمی میں متاثر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سکردو میں پارہ -11، ستور -10، گلگت قلام -7 اور ہنزا میں -6 ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ پنجاب میں سرما کی تعطیلات ختم، تعلیمی ادارے کھل گئے۔ اسکولز کے اوقات کار صبح 9 سے دوپہر 2 بجے تک ہوں گے۔ جمعے کو اسکول صبح 9 سے دوپہر 12 بجے تک کھلیں گے۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر وحشیانہ حملے 100 دنوں میں 5000 فلسطینیوں کی جان لے لی۔ پناہ گزین کیمپ، اسکول اور اسپتال تباہ۔ اسرائیلی بمباری میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 44 فلسطینی شہید۔ شہداء کی مجموعی تعداد 46,570 ہو گئی۔ 1,09,670 فلسطینی زخمی۔ مغربی کنارے پر بھی جارحیت برقرار۔ سونی فوج نے درجنوں فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ تباہی، بربادی، ہر طرف راہ کے ڈھیر۔ جدید مشینری ناکام، ہزاروں فائر فائٹرز بے بس۔ امریکہ کا مہنگا ترین شہر آگ کی نظر ہو گیا۔ لاس اینجلس کے جنگلات میں لگی آگ ایک ہفتے بعد بھی بجھائی نہ جا سکی۔ 6 دن میں $275 ارب کا نقصان، 24 افراد ہلاک، درجنوں زخمی۔ حکام نے مزید ہلاکتوں کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ آگ 38,000 ایکڑ سے زائد رقبے کو لپیٹ میں لے چکی۔ انتظامی نااہلی پر نومنتخب امریکی صدر نے سوالات اٹھا دیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا نااہل سیاستدانوں کو معلوم ہی نہیں کہ آگ کیسے بجھائیں۔ امریکی مشینری بے بس دکھائی دے رہی ہے۔ لاس اینجلس کے جنگلات میں جیسے جہنم کا دروازہ کھول دیا گیا ہے۔
स्टार खिलाड़ियों की भरमार, PSL 10 का एक्शन होगा धमाकेदार। डेरल मिचेल, मैथ्यू शॉट, चैपमैन और एलन जैसे खतरनाक बैटर्स मुख्तलिफ टीमों का हिस्सा बन गए। कोयटा ने फहीम अशरफ और चैपमैन को प्लेटिनम कैटेगरी में मुंतखब किया। मुल्तान सुल्तान्स ने माइकल ब्रेसवेल का इंतखाब किया। पेशावर ज़ल्मी के कैडमोर और बोश को अपनी टीम का हिस्सा बनाया। आसिफ अली को लाहौर ने सिल्वर कैटेगरी में चुना। तमाम टीमों ने प्लैटिनम, डायमंड, गोल्ड, सिल्वर, एमर्जिंग और सप्लीमेंट्री कैटेगरी में खिलाड़ी मुंतखब किए। 20-20 रुकनी स्क्वाड को हतमी शक्ल दे दी गई। वार्नर की मार धाड़, मिलने की रफ्तार। कराची के शेर सीजन 10 में हरीफों के शिकार को तैयार। PSL की मकबूल तरीन टीम कराची किंग्स ने भी 20 रुकनी तगड़ा स्क्वाड बना लिया। T20 स्पेशलिस्ट डेविड वार्नर पहली बार PSL में बाउलर्स के छक्के छुड़ाएंगे। प्लैटिनम कैटेगरी में एडम मिलने और अब्बास आफरीदी शामिल। डायमंड में खुशदिल शाह, हसन अली और जेम्स वेनिस हिस्सा बनेंगे। गोल्ड में शान मसूद, आमिर जमाल और इरफान न्याजी मौजूद। इरफात मिनहाज, टिम साइफर्ड, जाहिद महमूद, लिटन दास और मीर हमजा सिल्वर कैटेगरी में शामिल। इमर्जिंग में किंग्स ने फवाद अली और रियाजुल्लाह का इंतखाब किया। केन विलियमसन, मोहम्मद नबी, उमैर बिन यूसुफ और मिर्जा मैमून को सप्लीमेंट्री में चुना गया। कराची किंग्स के मुस्तकबिल के लिए बड़ा पुरजोश हूँ। पिछले 2 साल के दौरान जो तब्दीलियां की उसने टीम को पूरी तरह बदल कर रख दिया। शायान सलमान कहते हैं टीम मैनेजमेंट पर मुकम्मल एतमाद है। इस साल ड्राफ्ट की तमाम जिम्मेदारी मैनेजमेंट पर छोड़ी। टीम डायरेक्टर हैदर अजहर ने कहा टीम में बेहतरीन लोकल प्लेयर्स शामिल करने का मिशन पूरा हुआ। डेविड वार्नर जैसे बड़े खिलाड़ी को सबसे बड़े शहर की टीम का हिस्सा बनाया। उम्मीद है तमाम खिलाड़ी जबरदस्त परफॉर्म करके टीम को कामयाबियां दिलाएंगे। PCB की जानिब से HBL PSL 10 की ड्राफ्टिंग के लिए लाहौर के खूबसूरत हुजूरी बाग में शानदार इंतजामात, लेकिन प्रोडक्शन कंपनी के नाक़िस इंतजामात ने मेज़बान की मेहनत पर पानी फेर दिया। TV प्रोडक्शन का मयार इंतहाई नाक़िस रहा। प्रोग्राम के मेज़बान को भी परेशानी का सामना करना पड़ा। कभी एक तो कभी दूसरा मसला, बार बार माइक न चलने की तरफ तवज्जो दिलाना पड़ा। माजी में PSL की TV प्रोडक्शन शानदार रही, जिसको कई मुल्कों ने कॉपी भी किया। PSL 10 की TV प्रोडक्शन देखने वालों के लिए मायूसी का बाइस है। कैटेगरी का ऐलान। ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट से मुल्तान सुल्तान्स ने अपने खिलाड़ियों के इंतखाब का ऐलान स्टार एथलीट अरशद नदीम से करवाया। PSL की तारीख में पहली बार फैंस चॉइस अवार्ड का ऐलान। बाबर आजम बेहतरीन बल्लेबाज, शाहीन शाह अफरीदी बेहतरीन गेंदबाज करार। बेस्ट ऑलराउंडर और मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड शादाब खान को मिला। बेहतरीन इनफरादी इनिंग्स का एजाज जैसन रॉय ने हासिल किया। डेरन सैमी आइकॉन ऑफ PSL का अवार्ड जीते।